जादू जिन्नात मैंने शुरू में जिक्र किया, इनकी कितनी हकीकत है? जिन्नात कह देना पीर साहब के लिए ठीक है, बड़ा इसी है क्योंकि फीस बढ़ जाती है। ये तो फिर कारोबार हुआ ना? है ही कारोबार। किसने कहा कारोबार नहीं है? अल्लाह से नहीं डर लगता? नहीं, अल्लाह से क्यों डर लगता? हर बंदा जब लूट रहा है, हर बंदा खा रहा है। आपका अगर बिजनेस झूठ से बढ़ रहा है तो आप झूठ में क्यों नहीं बोलोगे? मरियम साहबा ने, सीएम पंजाब ने एक कानून लागू कर दिया जादूगरों के ऊपर, उसका अमल दरामद क्यों नहीं हुआ? कौन पकड़ेगा इस माशरे के अंदर, मेरे मुल्क पाकिस्तान के अंदर कौन पकड़ेगा? मैं अभी नहीं, मैं ये नहीं कहा मैं अच्छा अमल हूँ, मैं अच्छा पीर हूँ, मैं अच्छा मैं ये बात ही नहीं करता। आप कह रहे हैं ना कि एक पैनल बनना चाहिए। बिल्कुल, जब किसी को सच्चा दिखाएंगे नहीं, खुद के अलावा नहीं दिखाएंगे ना, एक टेस्ट होगा, उसके ऊपर फार्म के ऊपर कुछ सवाल होंगे, उस सवालों के जवाब देने होंगे। पाकिस्तान के अंदर अच्छे स्कॉलर हैं, अच्छे जो आमल है, जब तक उनकी टीम नहीं बनेगी, उनका बोर्ड नहीं बनेगा, तो 2 नंबर आमल पीर कभी नहीं पकड़े जाएंगे। जादू जिन्नात मैंने शुरू में जिक्र किया, इनकी कितनी हकीकत है? क्या हकीकत है? 100% कितना असरअंदाज होते हैं ये इंसानी जिंदगी में? 100% असल असरअंदाज ही जादू होता है। अच्छा, और उसके बाद मैंने एक और चीज़ भी नोट की है, एक कह रहे थे कि इस पे जिन्नात का असर है, और उसको जो पीर हजरात हैं वो मार मार के उसको वैसे ही ख़त्म कर देते हैं। बिल्कुल ठीक है। तो क्या वजह है? उनको पता नहीं होता? नहीं, अभी हम उनके अंदर जिन नहीं होता? हम ठीक है जिन्नात के ऊपर बात कर रहे हैं। सबसे पहले हम बात करें कि जादू की हकीकत है या नहीं है, ये सबसे पहले। अगर जादू की हकीकत ना होती तो सूरत अल फल्क, सूरत वन्नास बिल्कुल ना आती, और सूरतें जो जादू वाली हैं वो आते ना होती। यानी ये हकीकत है। हकीकत है। सबसे हकीकत क्या है? ये जो जिन्नात वाले पे बात करते हैं, ये जो जिन्नात की हकीकत है, मैं इसके ऊपर बहुत काम किया, मैं इसको चेक किया, मैंने देखा। असल में पीर साहब की जिन्नात कहने से अगर कोई पेशेंट आ गया, ठीक है, उसको वो बेचारा ज़हनी तौर पे ठीक नहीं है, उसके ऊपर अपने बच्चों का प्रेशर है, फैमिली का प्रेशर है, आगे रोज़गार नहीं है, और टेंशन ले लेके उस बेचारे का दिमाग बिगड़ गया ना, टेंशन, सर भारी रहना, खिंचाव रहना, तो उसके ऊपर मेंटली हो चुका होता है। तो उसके ऊपर जिन्नात कह देना पीर साहब के लिए ठीक है, बड़ा इजी है क्योंकि फीस बढ़ जाती है। मैं अगर कहता हूँ एक पेशेंट आया भी आपके ऊपर जादू है या नजर बद, तो मुझे इतनी फीस नहीं मिलेगी। जब मैं कहूँगा जिन्नात है या जिन्नात का कबीला, तो मेरी फीस बढ़ जाती है। आपके कहने का मतलब ये है कि जितना बड़ा मसला बताया जाए, जितना ज्यादा अगले बंदे को परेशान किया जाए, टेंशन में डाला जाए, उतनी ही ज्यादा फीस वसूल की जाती है। जी, एक बंदा जाता है डॉक्टर साहब के पास, ये तो फिर कारोबार हुआ ना? है ही कारोबार। किसने कहा कारोबार नहीं है ही का असल कारोबार दुनिया के अंदर जिसमें नुकसान नहीं है, वो हमारा बिजनेस है, हमारा कारोबार। तो अल्लाह से नहीं डर लगता? नहीं, अल्लाह से क्यों डर लगना? हर बंदा जब लूट रहा है, हर बंदा खा रहा है, कौन सा बंदा नहीं कमा रहा है, कौन नहीं लूट रहा? जाहिर सी बात है, मैं अगर आस्ताने पे बैठ के किसी को झूठ बोलूंगा, कोई ऐसी बात करूंगा, वो खुद परेशानी में ऑलरेडी है, दोबारा परेशान होगा। तो मस्जिद में बैठ के झूठ हो सकता है तो आस्ताने में नहीं होगा? जब मस्जिद में हो सकता है, अल्लाह मस्जिद के शारक से करीब है ना, शारक से करीब वाला। मस्जिदों के अंदर बैठ के, मदरसों के अंदर बैठ के, या आस्थानों पे बैठ के, क्या बात है, जब हम फैमिली के अंदर या दोस्तों में बैठ के झूठ बोल सकते हैं, वो जगह पाक नहीं है जहाँ दोस्त बैठे। वो एक झूठ चलो अपनी वो बढ़ोतरी के लिए या खुद को बड़ा जाहिर करने के लिए की जाती है, लेकिन एक किसी इंसान की जिंदगी को आप खतरे में डाल रहे हैं। आपका अगर बिजनेस झूठ से बढ़ रहा है और लोग मुतवज्जा हो रहे हैं, तो आप झूठ में क्यों नहीं बोलूंगा? लेकिन कब तक जब तक मारते नहीं है। पकड़ा भी तो जा सकता है, जरूरी तो नहीं। कौन पकड़ेगा? पकड़ने वाले क्यों नहीं है? कौन पकड़ेगा इस माशरे के अंदर, मेरे मुल्क पाकिस्तान के अंदर कौन पकड़ेगा? कोई नहीं पकड़ेगा। आप क्या कह रहे हैं? क्या आप क्या सोचते हैं? जो अब ये जो पीर हैं, जो जिनके तकिए हैं, जिनकी गद्दियां हैं, ये आम लोग हैं? मीडिया वाले से पावरफुल है, इधर से पकड़े जाएंगे, इधर से छूट के आ जाएंगे, कि उनके तलकात बड़ी बड़ी जगह से होते हैं जहाँ से काले आनी होती है। आप लोग हमें आम ना समझे, हमें कमजोर ना समझे, हम आपसे ज्यादा पावरफुल होते हैं। आपने वीडियो दिखाना ना, ये 2 नंबरी कर रहा है। बिल्कुल। हमने ऊपर से कॉल करानी, जिसने वीडियो लगाई उसका पता नहीं चलना। ये तो पाकिस्तान में चलता है, तो फिर होता आ रहा है, ऐसा ही है। अच्छा चले वो जिन्नात की देखें, जब मरियम साहबा ने, सीएम पंजाब ने एक कानून लागू कर दिया जादूगरों के ऊपर, उसका अमल दरामद क्यों नहीं हुआ? कौन पकड़ा है? किसको पकड़ा है? जो टिकटॉकर हैं, ये अपने या नमाजें लगा के एक यानी बैठा के डिमी बैठा के दिखा रहे हैं दुनिया के अंदर, ये 2 नंबरी कर रहा है।
سب سے پہلے حکومت کے پاس کلیہ کیا ہے یہ دیکھیں, یہ 1 نمبر ہے, یہ 2 نمبر ہے, کوئی کلیہ نہیں ہے. انہوں نے بنا دیا, مسجدوں والے مولویوں کو بھی ہمارے اوپر وہ لائسنس دیں گے بھی عملیات کے ساتھ. اگر ایک بندے کو صحیح قرات نہیں ہوتی, اوپر اچھا عمل ہے, ایک پاور رکھتا ہے, لیکن اس کو لفظ نہیں آتے, اس کا تار چڑھاؤ نہیں آتا, تو مطلب ہے وہ عمل نہیں ہے. اور ایک قاری ہے, عمل نہیں ہے, صرف قاری ہے, وہ تکیہ بنا لیتا ہے, گدی بنا لیتا ہے, اس کو پاس کر دیں گے بھی وہ کیسے عمل ہو گیا. ہمارے جب تک جو پاکستان کے اندر اچھے سکالر ہیں, اچھے جو عامل ہیں, جب تک ان کی ٹیم نہیں بنے گی, ان کا بورڈ نہیں بنے گا, تو 2 نمبر عامل پیر کبھی نہیں پکڑے جائیں گے. میں نے تو قاضی صاحب آج تک جتنے بھی عامل بابے جو بھی دیکھے سارے ایک دوسرے کو جھوٹا کہتے ہیں. میں نے کوئی ایک بندہ ایسا نہیں دیکھا جو کہے کہ بھائی وہ بھی میری طرح ٹھیک ہے, اس نے بھی ٹھیک بات کی تھی. اس کی کیا وجہ ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ایک پینل بننا چاہیے. بالکل, جب کسی کو سچا دکھائیں گے نہیں خود کے علاوہ, نہیں دکھائیں گے نا. دیکھو جیسے ایک ٹیسٹ ہوگا, اس کے اوپر فارم کے اوپر کچھ سوال ہوں گے, سوالوں کے جواب دینے ہوں گے. مجھے نہیں لگتا آج سی ایم صاحبہ یا کوئی بھی منسٹر بیٹھ کے کہے کہ جو بھی عامل ہیں یا جو یہ کام کرتے ہیں سچے ہیں, ادھر لائن میں لگ جائیں. مجھے نہیں لگتا کوئی ایک بندہ بھی نظر آئے. نہیں, نہ نظر آئے گا, ختم ہو جائے, ان کو بند کریں نا, سزائیں دیں, قید دیں. اس بات کا بھی جواب آپ کی بات میں ہے کہ آپ نے کہا تھا کہ ان کے پیچھے ہینڈلر ان کے بڑے طاقتور بیٹھے ہوئے ہیں. قانون سے بڑا کوئی نہیں. وہ ٹاپک اور تھا. آپ نے کیا لوٹتے کیوں, فراڈ کیوں کرتے, دھوکہ کیوں, وہ ٹاپک اور تھا. جب قانون کی, لیکن ان کے اوپر ہاتھ تو انہی کا ہی ہے نا, میرا خیال ہے. کروڑوں ہو, جب قانون کی عمل درآمد ہوگی, قانون سے کوئی بالا تار نہیں ہے. قانون کا کٹہرا سب کے لیے برابر ہے, چاہے جتنا بھی پاورفل ہو. تو یہاں آ کے دیکھیں, ہم لوگ روحانی طور پہ بن کے لوگوں کی ذات کے ساتھ, ان کے ارمانوں کے ساتھ جب کھیلیں گے, کھیلتے ہیں, اس سے بڑا ظلم کیا ہے؟ ٹھیک ہے نا. ہمارے اصل جو بنیاد ہے, حقیقت ہے, کوئی نہ کوئی سسٹم تو بنانا پڑے گا. آج نہیں بنائیں گے تو کل کو بنائیں گے, اگر نہیں بنائیں گے تو بہت زیادہ دیر ہو چکی ہوگی اور بہت زیادہ ظلم ہو چکا ہوگا. قاضی افضل ارائیں صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو میکسیمم یہ کاروبار کر کے بیٹھے ہوئے یہ ڈونگی ہیں. دیکھیں کوئی بھی, اس میں بھی ہے. میں ابھی نہیں, میں یہ نہیں کہا میں اچھا عمل ہوں, میں اچھا پیر ہوں, میں اچھا کا, میں یہ بات ہی نہیں کرتا. یہ کچھ نہ کچھ تو ترتیب دیں گے نا, اس کے مطابق اگر کسی کا ٹھیک اترتا ہے, ٹھیک کام کرتا ہے, اس کو اجازت دیں, باقی سب کو ختم کرے. ایک انصاف. آپ کہہ رہے ہیں نا کہ میں بھی انہی میں آتا ہوں, لیکن خود کو ثابت تو کرنا پڑتا ہے. بندہ کہہ سکتا ہے کہ یار میں ہوں, ہاتھ کھڑا کر سکتا ہے کہ میں ہوں, میں بہتر ہوں, میں سب سے اچھا کر رہا ہوں. دیکھیں کوئی آج تک, آپ کی عمر کتنی ہوگی ہے؟ میری عمر 26 سے 27 سال. 26 سال سے ماشاءاللہ. 16 سال کے بعد آپ شعور پکڑ گئے, کچھ معاشرے کا پتہ چل گیا. مجھے اس 10 سال کے اندر کوئی ایک بندہ دکھائیں جس نے آپ کو کہا ہو میں جھوٹا ہوں. میں ایک بندے سے ملا ہوں, یہی کام کرتے ہیں, عامل ہیں وہ. میں ان سے ملا ہوں, تھوڑا گپ شپ ہوئی, تھوڑا اچھا تعلق بنا. میں نام نہیں لینا چاہوں گا پہلی بات. تو میں نے ان سے کچھ چیزیں پوچھی. میں نے کہا یار آپ لوگوں کے ذائچے دیکھتے ہیں, ان کو فال نکالتے ہیں, چیزیں وغیرہ بتاتے ہیں آپ, تو کیسے آپ کو پتہ چل جاتا ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں نا جھوٹے کی آپ نے بات کی. اس نے مجھے ایک بات بتائی کہ بھائی پاکستان میں 80% پرابلم ہر بندے کی سیم ہے. ٹھیک ہے. تو میں انہی 80% میں سے جب 5-7 باتیں اس بندے کے ساتھ کرتا ہوں تو وہ تو کہتا ہے واہ واہ یار یہ تو بہت پہنچی ہستی ہے. ہو گیا, ختم ہو گیا, بتا دیا, اس نے بتا دیا. اب اس کا علاج بھی تو کرنا ہے. اگر اس کا مسئلہ ہے, اس نے بتا دیا, بات یہاں نہیں ہے, یہ یہاں ختم نہیں ہوتی. دیکھیں اگر کوئی ڈاکٹر کے پاس پیشنٹ جاتا ہے تو اس کو ٹیسٹ لے کے دیتا ہے, اب لیبارٹری سے کرا کے لائے, ضروری ہے. ڈاکٹر صاحب کا بھی کام شروع نہیں ہوا. وہ جب ٹیسٹ آئیں گے, ٹیسٹ کو دیکھ کے علاج کو ترتیب دیں گے, پھر پتہ چلے گا ڈاکٹر صاحب جب مرض آ گیا ہے, ڈاکٹر صاحب نے علاج ٹھیک کیا نہیں کیا. اب پتہ چلنا ہے جو صاحب لگایا ہے اس کے اوپر جادو, کالا جادو ہے, پیلا ہے, نیلا ہے, سبز ہے, کوئی بھی جادو ہے. اب اس کا مقصد ہے میرا روزگار اچھا چلے. اس کا سوال تو یہ ہے, اس کا سوال ہے میری بیوی مجھ سے لڑائی جھگڑا کر کے چلے گی, واپس گھر آ جائے. اگر کوئی لیڈیز آتی ہے, اس کا یہ پرابلم ہے میرا میاں خرچہ نہیں دیتا, یا میرے ہسبینڈ آتے ہیں تو کسی اور کی باتوں میں لگ جاتے ہیں, ہماری بات نہیں سنتے, ٹھیک ہے, ہمارے قریب نہیں ہوتے. سوال تو ان کا یہ ہے, ہم پیسہ لگاتے ہیں, انویسٹ کرتے ہیں, زمینیں بیچی, گولڈ بیچا, ہم کاروبار میں لگاتے ہیں, ہمارا پیسہ ختم ہو جاتا ہے. ان کا سوال ہے ہم زندگی کو بہتر کیسے کریں. مین کام یہ ہے. بتانے سے تو کوئی عامل, کوئی پیر بھی, کوئی بھی کسی سے کہہ سکتا ہے یار میرا کاروبار نہیں چل رہا, وہ کہے گا یار کسی نے کچھ کرا نہ دیا, تو وہ عامل پیر نہیں ہو گیا. عامل پیر وہ ہے جو اس کا علاج کر کے اس کی زندگی کو بہتر, اللہ کی ذات کرتی ہے, لیکن ڈیوٹیاں اللہ نے لگائی ہیں, ہم نے اس کو بہتر کرنا ہے.
اس کو ٹھیک کریں. جب اس کا علاج ہی نہیں ہوگا آپ مجھے بتائیں تو آپ پیر تو 2 نمبر ہو گیا. بالکل. اس نے بات کی تھی اس کی آپ کے اوپر فلاں جادو ہے, فلاں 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 جادو ہے, بھئی آپ کو پتہ چل گیا, اب علاج کرو. ٹھیک ہے. جب علاج کرے گے اس کو فائدہ نہیں ہوتا, یہاں آ کے پیر 2 نمبر ہوتا ہے, بتانے سے 2 نمبر نہیں ہوتا.